अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज अप्रैल 2025 की 10 तारीख है, जुमेरात का दिन है। जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 1:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नजर में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, टॉप डेवलपमेंट्स, बड़ी खबरें हैं जो मैं शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के दीवाने टाइगर्स सोशल मीडिया से लेकर आम फोरम तक मरकजी कयादत पर चढ़ दौड़े। मामला है इमरान खान साहब की जिंदगी का, उनके मंशूर का, उनकी रिहाई का, उनके कैद में रहने ना रहने का, और अवाम ने मुबैना तौर के ऊपर उनको बेचने का बिल मुस्तरद कर डाला है। माइंस एंड मिनरल्स बिल का मामला है। केपी के हुकूमत के चंद वज़रा, मुशीरान, ओहदेदारान उसको जस्टिफाई करते हुए दिखाई देते हैं, जबकि कयादत जो मुल्क से बाहर बैठी है और पाकिस्तान के अंदर भी जेल से बाहर है, इसके दरमियान एक बड़ी तफरीक दिखाई देती है। लेकिन अवाम ने यानी नौजवान ने इस बिल को उड़ाकर रख दिया है। सोशल मीडिया इस वक्त चढ़ने को दौड़ रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकजी कयादत के ऊपर। उसकी तफसीलात क्या रहेंगी, डिटेल्स क्या रहेंगी, वो मैं शेयर करूंगा। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का असल फेस एक ही शख्स है, एक ही शख्स है जिसका नाम पीटीआई है और पीटीआई का नाम इमरान खान है। इसके अलावा दूसरे जितने भी लोग हैं वो इमरान खान के नाम के ऊपर पोजीशंस चेरिश कर रहे हैं। बैरिस्टर गौहर साहब का रद्द अमल सवालात के ऊपर जो था वो न सिर्फ मानी खेज है बल्कि अफसोसनाक भी है। इतना गुस्सा ज़ेब नहीं देता है बैरिस्टर साहब आपको। लोगों की तवक्कुआत इमरान खान के बाद आपसे ज्यादा थी। ये मेहरबानी है, उन्होंने आपको अभी तक केयर टेकर चेयरमैन रखा हुआ है, लेकिन आपने जो कह डाला है वो बहुत अफसोसनाक है। भाई डॉक्टर शहबाज गिल साहब ने भी माइंस एंड मिनरल्स बिल के ऊपर बड़ी डिटेल में बात की है, उसके ऊपर मैं बात करूंगा। इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। हस्ब रिवायत, हस्ब मामूल, हस्ब ज़ायका, हस्ब तौफीक, फॉर्म 47 के फरमुदात के एन मुताबिक इन माई हार्ट इन माई माइंड के फॉर्मूले को मद्देनजर रखते हुए जहां जहां आप लोग बैठे हैं हमतन गोश होकर सर झुकाइए, बिस्मिल्लाह कीजिए, अल्लाह का नाम लीजिए और कीजिए 2 दफा से ज्यादा नहीं करना। ओवरडोज थी गया तो मैं नहीं कुछ कर सकता, ठीक है, ये मैं पहले बता दूं आपको। अब आ जाते हैं माइंस एंड मिनरल्स बिल। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत और केपी गवर्नमेंट के कुछ वज़रा मुशीरान इसको इस बिल के फजाइल फयूज और बरकत बताते हुए थक नहीं रहे, जबकि जो सोशल मीडिया का नौजवान है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का असल चेहरा यानी टाइगर्स, आईएसएफ के फेसेस, वो सब बहुत गुस्से में है। इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर ये चीज ट्रेंड कर रही है। वो कह रहे हैं इमरान खान से पूछे बगैर आप कैसे इस बिल को पास कर सकते हैं। उनकी नजर में ये इमरान खान साहब की जान के सौदे का बिल है, इमरान खान साहब के सर की कीमत लगाता हुआ बिल है। इनकी नजर में इमरान खान साहब को बेचने का बिल है। उस बिल के ऊपर इस वक्त जितनी बैशिंग अली अमीन गंडापुर, उनकी कैबिनेट और केपी के गवर्नमेंट की हो रही है, और फिर मरकजी कयादत को भी आड़े हाथों लिया जा रहा है। मैं ये समझता हूं कि ये डिवाइड नहीं होना चाहिए था, लेकिन मरकजी कयादत को भी सोचना चाहिए कि आप कितने अहमकाना और बेवकूफाना फैसले कर रहे हैं। और है ये हो सकता है कि इसके अंदर कुछ भी ना हो, लेकिन जिन लोगों ने इसको पढ़ा है, यानी इवन आपका जो दुश्मन मुल्क है उसके जो तज्जियाकार है वो ये कह रहे हैं कि लीज का मामला है और इससे सरासर नुकसान इमरान खान साहब को होगा। अब इससे बचने का तरीकाकार क्या हो सकता है? केपी के गवर्नमेंट को अपनी साख कैसे बहाल करनी होगी नौजवान की नजर में, और अगर नौजवान बददिल हो गया तो यह तख्त से उठाकर ताराज भी कर सकता है। नौजवान बड़ी चीज है। आज आईएसएफ रिश्तर हॉल में फिर इकट्ठी हो रही है, नौजवान इकट्ठे हो रहे हैं। आज 10 तारीख है, अलीबा खान की कॉल थी, उससे पहले मुराद सईद की कॉल के ऊपर आपको याद है कितने लोग निकले थे, और देखते हैं कि आज वो किस तरह से निकलते हैं। फिर आज एक और इंपॉर्टेंट डे भी है, आज जुमेरात है। आज फिर पार्टी रहनुमा और ओहदेदारों की मुलाकात होनी है। आज के दिन के हवाले से अलीमा खान साहिबा ने कॉल दे रखी थी कि मेरे साथ सॉलिडारिटी, इमरान खान के साथ सॉलिडारिटी के लिए आप सब बाहर निकलेंगे, तो आज का दिन उस लिहाज से भी इंपॉर्टेंट है। फिर आज लाहौर हाई कोर्ट के अंदर इमरान खान साहब की जमानतों के हवाले से केस लगा पड़ा है। अभी अपोजिशन लीडर मलिक अहमद खान भच्चर भी वहां पहुंचे हुए हैं और बहुत सारे लोग हैं, तो यह दिन बड़ा इंपॉर्टेंट है। अच्छा, माइंस एंड मिनरल बिल के हवाले से कमेंट शहबाज गिल साहब का, वो कहते हैं खैबर पख्तूनख्वा के अवाम ने वोट इमरान खान को दिया है। मिनरल बिल किसी सूरत भी खान साहब की रजामंदी और इजाजत के बगैर पास नहीं करना चाहिए। मैं वज़ीर आला केपी और स्पीकर केपी असेंबली से दस्त बदस्त एहतरामन गुजारिश करता हूं कि जब तक खान साहब से ओपन मुलाकात ना हो जाए
اس کو روک لیا جائے, اس کے اوپر آپ مزید بحث یا ڈبیٹ نہ کریں, کیونکہ عمران خان نے اگر اس کی اجازت نہیں دی تو پھر پیچھے بچنا کچھ نہیں ہے. یہ شہباز گل صاحب کے جملے ہیں. اچھا, شہباز گل صاحب جو ہے نا بڑے اوپن ہے اس معاملے کے اوپر. اسی معاملے کے اوپر جناب سلمان اکرم راجہ سے فرماتے ہیں کہ صوبائی حکومت کو مائنز اینڈ منرل بل بھجوا کر حکم دیا گیا ہے کہ اسے اتنے دنوں میں پاس کروا لیں, یہ طریقہ نامناسب ہے. اب اپیرنٹلی تو صوبائی حکومت کو واقعتاً فیڈرل گورنمنٹ نے دیا ہوگا, تو کیا علی امین گنڈا پور صاحب فیڈرل گورنمنٹ کی ہر بات ماننے کے محتاج ہیں؟ ہونا تو نہیں چاہیے. معاملہ اگر کچھ بہت زیادہ سنگین اور سیریس ہے تو پھر یہ دیکھنا ہوگا کہ اس کے فوائد کسے ہوں گے, اس کا الٹیمیٹ بینیفیشری کون ہوگا, اس کا نقصان کیا ہوگا. ملک کی معیشت کی اگر حالت کی ہم بات کریں, ویسے تو جو ٹیرف امپوز کیا ہے امریکہ نے, اور پھر جو چائنا کو اس نے آنکھ دکھائی ہے, انٹرنیشنل مارکیٹ جو سٹاک تھا وہ کریش کر گئی, پھر پاکستان کی کریش ہوئی, اب تھوڑا دوبارہ سے تیزی آئی, لیکن ہم قرض پر قرض لیے جا رہے ہیں. اب آج کی جو اپڈیٹ ہے لیٹسٹ وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. وزارت خزانہ کے مطابق ملکی اور غیر ملکی قرض کا حجم 75,000 ارب تک پہنچ گیا. 75,000 ارب تک پہنچ گیا قرضوں کا حجم. دستاویز کے مطابق ملکی قرض 51,000, بیرونی قرض 24,000 ارب تک پہنچ گیا. دسمبر تک فروری 3 ماہ میں قرضوں میں 1,338 ارب روپے کا اضافہ ہوا ہے. اس قرض سے اب بتائیے عوام کو کیا فائدہ ہو رہا ہے؟ عوام تو مقروض سے مقروض تر ہوتی چلی جا رہی ہے. اور ملک میں بدماشی کا راج یہ ہے, میرے پاس کوئی 50 لوگوں نے مجھے نیچے کامنٹ کیا کہ سر ہمیں پتہ نہیں چلا, تنخواہ دار کوئی چپڑاسی کوئی کہ ہمارے اکاؤنٹ فریز ہو گیا, بلاک ہو گیا اکاؤنٹ. میں نے پوچھا کیا ہوا, کہتے پھر ہم نے کنسرن ریلیونٹ آفیسر سے رابطہ کیا اس ادارے کے, تو انہوں نے آدھے گھنٹے میں ان بلاک کر دیا. کیا چل رہا ہے ملک کے اندر؟ مطلب بدماشی یہ قانون ہوتا ہے نا, قانون ہے کہ آپ کسی کو نوٹس, کسی کے ساتھ کوئی مسئلہ ہے, طریقہ کار ہے نوٹس سرو کریں, وہ اپیئر نہ ہو, پھر اشتہاری ہوتا ہے, پھر آپ چیزیں, پتہ نہیں کیا چل رہا ہے ملک کے اندر. مطلب بدماش لینڈ بن چکی ہے, اللہ معاف کرے. مطلب یہ تو کوئی طریقہ کار نہیں ہے نا. اچھا اب آگے آ جاتے ہیں اگلے معاملے کی طرف. یہ بیرسٹر گوہر صاحب سے پارلیمنٹ کے باہر سوالات کی بوچھاڑ کر دی گئی, تابڑ توڑ سوالات کیے گئے. بیرسٹر گوہر صاحب جو ہے نا برانگیختہ ہو گئے. ان سے پوچھا گیا کہ آپ یہ جو ڈرون والا معاملہ ہوا تھا, ڈرون حملے والا مبینہ معاملہ, یہ کاٹلنگ میں اور مردان میں, کیا اس کی ڈیٹیلز آپ نے عمران خان صاحب کو پہنچائی تھی؟ تو مسکرا دیے, نیمی کیوٹی سی اسمائل دے کے سائڈ سے نکلنے کے, پھر تابڑ توڑ سوال کہتے ہیں میں عمران خان کے بعد میں چیئرمین ہوں, میں اتھارٹی ہوں, میں اللہ کے بعد عمران خان کو جواب دینے کا. اور بھائی پارٹی کور کمیٹی, سیاسی کمیٹی یہ کس لیے ہوتی ہیں؟ یہ جواب دہی کے لیے ہی ہوتی ہیں. اگر آپ پولیٹیکل فگر نہیں ہیں, بن گئے ہیں, تو آپ کو یہ چیزیں سمجھنی ہوگی. اور میڈیا کو ہینڈل کرنے کا بڑا سافٹ طریقہ بھی ہو سکتا ہے. جواب آپ اپنی مرضی کر دیں, کوئی آپ کے منہ میں جواب تو نہیں ڈال سکتا, لیکن سوال کو تحمل کے ساتھ سنیں. اسی وجہ سے آپ کو مینڈیٹ دیا جاتا ہے, اسی وجہ سے. اور یہی لڑائی ہماری نون لیگ اور پیپلز پارٹی ہے. پیپلز پارٹی پھر بھی وہ تو مطلب بہت تیز لوگ ہیں نا, تو پھر بھی ٹھنڈا کر کے کھاتے ہیں. نون لیگ تو بہت غصے میں رہتی ہے. اینی ہاؤ, یہ بیرسٹر گوہر صاحب کا یہ کنڈکٹ مجھے بالکل نہیں اچھا لگا. میری اوپینین ہے, کوئی ڈس ایگری کر سکتا ہے. پھر میں دیکھ رہا تھا یہ نوجوان جو لیڈرشپ ہے کے پی کے کی, اس کو بھی آڑے ہاتھوں لیا گیا, یعنی کہ ان کے اوپر غداری کے فتوے میں دیکھ رہا تھا. شاہد خٹک صاحب, اس کے علاوہ 3-4 اور لوگ ہیں. میں اتنا کہنا چاہوں گا کہ آپ غداری کے فتوے مت بانٹیے. شاہد خٹک صاحب از اے ویری گڈ ہیومن بینگ, بڑا اچھا آدمی ہے. سر شفقت ایاز ہیں اور باقی جو نوجوان کے پی کے لوگ ہیں, کیونکہ ان کے پاس جتنی اتھارٹی ہے اس اتھارٹی کے اندر کام کر رہے ہیں نا بھائی. اصل اتھارٹی تو کسی اور کے پاس ہے. تو جن کے پاس یہ جو نوجوان وہاں کے وزراء ہیں, ان کو آپ اس طرح ڈسون نہ کریں یا ڈسکریڈٹ نہ کریں, یہ انتہائی افسوسناک ہے. اچھا جی, سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن اور آئی ایم ایف کے درمیان جو وفد کے درمیان ملاقات تھی, وہ بار کے صدر میاں رؤوف عطا کی عدم دستیابی کے باعث مؤخر کر دی گئی ہے. آئی ایم ایف وفد سے مشاورت کے بعد سپریم کورٹ بار ملاقات کے حوالے سے نیا شیڈیول جاری کرے گی. اچھا جی, ابھی تک کی کچھ لیٹسٹ بھی آ رہی ہیں میرے پاس, وہ لیٹسٹ میں شیئر کرنا چاہوں گا کہ آج جو ہے وہ عمران خان سے پارٹی رہنماؤں کی ملاقات کا دن ہے. اڈیالہ جیل روڈ پر پولیس کی بھاری اور اضافی نفری تعینات کی گئی ہے. اڈیالہ جیل جانے والے راستے پر اضافی ناکے بھی لگا دیے گئے ہیں. کئی مقامات پر کنٹینرز لگا کر ٹریفک روکی گئی ہے. اڈیالہ جیل کے اطراف سیکیورٹی سخت کر دی گئی ہے اور اڈیالہ جیل جانے والے راستوں پر گاڑیوں کو چیکنگ کے بعد جانے دیا جا رہا ہے. گورکھپور اور واگل کے مقام پر بھی سڑک پر ٹرک کھڑے کر دیے گئے. اچھا, یہ میں آپ کو بتا دوں کہ اڈیالہ جیل میں آج وہ ملاقات کا معاملہ ہے. اس ملاقات کے اندر علیمہ خان صاحبہ, نورین خان صاحبہ اور
جو عظما خانم صاحبہ، ان سب کے نام اس میں شامل ہیں اس لسٹ کے اندر کہ ان کو ملنا ہے نہ ملنا ہے۔ انسداد دہشت گردی عدالت راولپنڈی کا اڈیالہ جیل سپرنٹینڈنٹ کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم اور جیل رولز کے مطابق ملاقات کروانے کا حکم۔ علیمہ خان نے عمران خان سے ملاقات کے لیے عدالت سے رجوع کیا تھا، عدالت نے درخواست منظور کی ہے۔ آج ابھی تک کی اپڈیٹ جو ہے وہ عدالت نے ان کی درخواست منظور کر لی ہے۔ اچھا، جاتے جاتے کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ، اگر آپ کو میری بات بھی لگتی ہے تو معذرت، زیادہ لگتی ہے تو انتہائی معذرت، اور زیادہ لگتی ہے سانو کی، کیسے کر لیتے ہو یار۔ یہ شیر عبد المرود صاحب کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا کو کنٹرول کرنے کے لیے 40 ارب میں چینی کمپنی کو فائر وال کا ٹھیکہ دیا گیا، مگر فائر وال کا مقصد پورا نہیں ہوا جس طرح وہ چاہتے تھے۔ فائر وال سوشل میڈیا پیغامات کو فلٹر نہیں کر سکی، 40 ارب کھو کھاتے چلے گئے۔ سینئر قیادت نے اس پر انکوائری آرڈر کر دی ہے۔ یہ شیر عبد المرود صاحب کہتے ہیں بھائی اس ملک میں تو پتہ نہیں کیڑے کیڑے کم کھو کھاتے لگ گئے ہیں، اتنا کہنا چاہوں گا، کیسے کر لیتے ہو یار۔ ولاگ سے اتنا ہی، اگلا ولاگ زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔